अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। हज़रत, आज हम ना दुनियावी और दीनी गुफ्तगू करते हैं, ज़रूर ज़रूर करें, क्यों जिसमें सबसे पहले है मंशियात पर, जो आजकल नौजवान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे भी इस्तेमाल कर रहे हैं। जी जी। और कुछ जो बुज़ुर्ग हैं वो तो आदी हुए हैं, हुक्का पीते हैं जो। इन्हीं बुज़ुर्गों ने तो बच्चों का बेड़ा गर्क किया हुआ है जी कि बुज़ुर्ग ना पीते तो बच्चे भी तो आदी ना बनते। इन्हीं की देखा देखी तो बच्चे करते हैं। यही वजह है, बच्चे देखते हैं ना जो वही करते हैं। आपने देखा होगा, और बल्कि यार देखा क्या है, मेरे घर में मेरे आपके साथ ही ऐसा हुआ है? चाचा जो उनसे हमारे पीते हैं जी जी। हुक्का, तो हम भी पीते हैं, हम जी, भी जी, इसमें मुलविस हैं। क्योंकि हम देखते आ रहे हैं कि अगर वालिदैन नेक है ना, अक्सर औलाद भी नेक ही निकलती है, अक्सर। हाँ, इल्ला कलील की बात है कि वालिदैन नेक औलाद बदबख्त निकली हो, तो ये कलील उल वजूद होते हैं, थोड़े होते हैं। वगरना माँ नमाज पढ़ने वाली है तो औलाद नेक निकलती है। यही वजह है, बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह एक बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, उनकी माँ नेक थी तो वो वक़्त के वली गुज़रे हैं। माँ जो है वो सय्यदा तुन्निसा, जन्नती औरतों की सरदार है, तो बेटे जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। तो ये बड़ों को देख कर ही करना, ये सारा कुछ छोटे ही करते हैं। नहीं, जो बड़े कर रहे हैं ना, वो हमें कहते हैं यार हम तो इसके आदी हो गए हैं, आप इनको छोड़ दें, कहते ये आपके लिए मुनासिब नहीं है, इससे सेहत भी ख़राब होती है और हेल्थ वो साथ दोनों लगते हैं, जी, ज़ाया जी। होते हैं। हाँ जी। तो कुछ लोग तो इसको फैशन के तौर पर पीते हैं कि हमें समझेंगे ये बड़ा लोग है जो सिगरेट पी रहा है। जी जी। अच्छा, ये देखें, जो भी लोफर लफंगे वाले काम होते हैं ना, उसको फैशन ही बनाकर पेश किया जाता है। जी। अब देखें, कपड़े जो है ना, बेकार कपड़े, उनको भी फैशन बनाकर पेश किया गया है। जी। अब यार, ये कोई फैशन है जिसके अंदर सिर्फ नफरत के सिवा कुछ नहीं है। अब घर वाले से नफरत करती है कि ये किस किस्म के दांत हैं जो पान खाते हैं। इसी तरह जो सिगरेट पीते हैं उनके मुंह से बदबू आती है, तो क्या ख्याल है, उनसे घर वाली नफरत नहीं करती होगी? और क्या हर वक्त वो अपने दांतों की केयर कर सकते हैं, अपने मुंह को साफ रख सकते हैं? शरीफ इंसानों को तो शरीयत इतनी इजाज़त नहीं देती कि वो कच्चे प्याज खाकर या ऐसी सब्जियां खाकर जिनकी वजह से मुंह से बदबू आती है और वो मस्जिद में आ जाएं। अल्लाह पाक तो पसंद नहीं करते, तो बंदे भी इसी तरह पसंद नहीं करते। मैंने बहुत सारों को देखा है, क्योंकि जो पब्लिक गाड़ियाँ होती है ना, पब्लिक गाड़ियाँ, उनके अंदर हम सफ़र करते रहते हैं, तो उनके अंदर हम देखते हैं जो सिगरेटी इंसान होता है ना, तो उसके साथ इंसान बैठने के लिए आमादा नहीं होते। कोशिश करते हैं सिगरेट पीने वाला बंदा सिगरेट पीने वाले के साथ ही जो इंसान सिगरेट पीता है, आम महफिल में वो उसको नहीं अच्छा समझते। देखें, जो आदी होता है ना, वो एयर कंडीशन गाड़ी में भी बैठा होता है ना, पब्लिक गाड़ी, उसके अंदर भी वो मजबूर होता है, उसमें भी वो सूटे लगाता है, तो उसके साथ जो बैठने वाले होते हैं ना, वो परेशान होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं। जी जी, बिल्कुल। तो इसलिए इन चीज़ों को छोड़ देना चाहिए, जिन चीज़ों से इंसान नफरत करे, और जिसके अंदर हेल्थ का भी नुकसान हो, वेल्थ का भी नुकसान हो, मतलब जानी भी नुकसान है, माली भी नुकसान है। वजारत सेहत लिख कर दे रही है कि इससे दिल का कैंसर होता है, फेफड़े मुतासर होते हैं, निगाहें मुतासर होती हैं, बच्चे मुतासर होते हैं, उसके बावजूद हम छोड़ ही नहीं रहे। अच्छा, कहते हैं नहीं जी, अब आदत बन गई है। तो भाई, आदत बन गई है, जिस तरह आप सूटे लगाते लगाते आदी बन गए हैं, इसी तरह आप नफ़रत करते करते आप छोड़ ही जाएंगे इसको एक दिन। तो आप नफ़रत करें, इसको छोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। जी, आपने बताया छोड़ने का, तो मैंने एक दफ़ा अपना पीता था सिगरेट, कराची में चला गया तो बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं कराची में, तो सारा है यही काम। जी, पान भी बहुत ज़्यादा खाते हैं, और बात करते दफ़ा ना तो फिर थूक ही निकलता है मुँह से। उधर मैं भी सिगरेट पीने लग गया था, तो सिगरेट का बहुत ज़्यादा आदी हो गया था। मामू पीते थे सिगरेट, खाना खाने के बाद मैं भी एक सिगरेट पिया। उसके बाद मैं घर आया हूँ तो फिर मैं सिगरेट पीता रहा हूँ, तो मुझे अपने आप से नफरत सी होने लगी। मैंने कहा यार इसको छोड़ दूँ। जी जी। तो मैंने कोशिश की इलायची रखने की। जी जी। इलायची रखने से मुझे फिर वो इसकी ना तलब ख़त्म होती गई आहिस्ता आहिस्ता, ना कभी एक पी ली, कभी दो, फिर आहिस्ता आहिस्ता। मतलब कोई छोड़ना चाहे तो उसके लिए इलायची वाला ऑप्शन है। हाँ, कि वो सिगरेट की जगह पर इलायची हाँ, इस्तेमाल कर सकता है। खुशबू भी आती है, फिर इंसान के पास किसी की जाए तो वो नफरत नहीं करता। जी जी, बिल्कुल।
اچھا بعض انسان وہ ہوتے ہیں جو اکثر نا منہ بند رکھتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ جو سانس ہوتا ہے نا وہ ناک کے ذریعے تو لیتے ہیں لیکن منہ کے ذریعے ہوا وغیرہ نہیں نکالتے، سانس نہیں، ان کے منہ میں بھی بدبو پیدا ہو جاتی ہے، تو وہ بھی الائچی کا استعمال کرتے ہیں۔ تو جو سگریٹ کے عادی بن گئے ہیں یا نسوار کے، تو وہ بھی مطلب یا تو ٹافی وغیرہ یا الائچی وغیرہ یا اس طرح کوئی اور چیزیں، الائچی بہت بینیفٹ ہے اس سے، آپ تجربہ کار ہیں تو آپ بہتر جانتے ہیں، تو اسی کو ترجیح دینی چاہیے۔ جو حضرات سگریٹ پیتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ الائچی کا استعمال کریں اور سگریٹ کو چھوڑیں، کیونکہ اس سے ایک تو خون اندر جلتا ہے اور دوسرے نمبر پر انسان کے منہ کے اندر جو چکناہٹ ہوتی ہے نا، وہ چکناہٹ بھی ختم ہو جاتی ہے، انسان کے اندر کے جو ذائقے ہیں نا وہ جل جاتے ہیں، تو اس لیے ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور میں تو ان چیزوں سے بہت نفرت کرتا ہوں، یقین جانیے، تو اس لیے کیونکہ میرا ایک دن ایسے دوست سے ملاقات ہوئی جو مجھے ملا اور مجھے یقین جانیے بدبو آ رہی تھی، میں پریشان تھا، لیکن میں اس کو اخلاق کے ساتھ پیش تو آیا ہوں۔ اب میں دیکھ رہا ہوں پتہ نہیں یہ بدبو کہاں سے آ رہی ہے، اب میں صرف متاثر نہیں ہوا، 5-7 اور بندے بھی اس جگہ متاثر ہو رہے ہیں، کیونکہ میرا کام ہے نا مسجد سے، مسجد میں تو ایسے حضرات آ جاتے ہیں نا نماز پڑھنے کے لیے، یقین جانیے جس طرح اس نے آگ لگائی ہوئی ہے مسجد کے اندر، تو اس لیے براہ کرم ان چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اگر آپ متاثر ہو گئے ہیں تو کم از کم اپنی اولاد کو تو بچائیں، نیو جنریشن کو تو بچائیں، ان کو چسکے نہ لینے دیں، ان کے اوپر توجہ رکھیں کہ ان کا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے، کہیں یہ سپاری تو استعمال نہیں کر رہے، سپاری بھی پتھری پیدا کرتی ہے اور سپاری سے بھی بہت نقصانات ہو رہے ہیں، سپاری کے اندر بھی نشے کی کافی مقدار پائی جاتی ہے۔ ادھر میرا ایک دوست ہے وہ سپاری بہت زیادہ کھاتے، یہ رسیلی نہیں ہوتی، جی رسیلی منگواتا ہے پورا پیکٹ، اس کو پتہ نہیں کیا اس کو، میں نے سر جی خود بھی ایک دن سپاری چیک تو کی، لیکن مجھے ایسے محسوس ہوتا کہ میرا پیٹ بھر گیا ہے، اب مجھے کھانے کی طلب ہی نہیں ہے، تو صاف ظاہر ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ اثر تو ہے، تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے کیونکہ یہ انسان کی صحت کو خراب کر دیتے ہیں۔ جو نشئی ہوتے ہیں آپ نے دیکھ، یہ تو چلو چھوٹا نشہ ہے جس پر شریعت پکڑ دھکڑ نہیں کرتی، شریعت کہتی ہے ماحول مرو، کیا کہتے ہیں بھئی آپ کا اپنا نقصان ہے، لیکن شریعت روکتی ہے کہ یہ مکروہ ہے، چھوڑ دو، گندی چیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود کہ روکتا نہیں ہے تو شریعت ان کے اوپر کوئی حکم نہیں لگاتی کہ نہیں اگر یہ کیا تو اس پر سزا دی جائے گی، شریعت کہتی ہے کوئی نہیں اس پر چھوٹ ہے۔ لیکن جو وہ نشے ہیں جس کی وجہ سے انسان کی عقل معاف ہو جاتی ہے، انسان کا مائنڈ معاف ہو جاتا ہے، جس سے پتہ نہیں چلتا انسان کو کہ ماں ہے، بہن ہے، وائف ہے، انسان کی تمیز ہو جاتا ہے، ہائی لیول کا ہے، وہ تو بالکل حرام ہے، وہ شراب ہو، وہ چرس ہو جسے پکے سگریٹ میں استعمال کی جاتی ہے، یا افیم وغیرہ ہو یا شیشہ وغیرہ، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ تو بالکل حرام ہے۔ اس میں ہمیں چاہیے کہ جو استعمال کر رہا ہے ہمارا دوست ہے یا ہمارا جاننے والا ہے، من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ، حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ روکو، اس کے لیے اگر آپ سے وہ نہیں رک رہا پولیس کے حوالے بھی کر دو، بھائی ان کو اگر آپ اس سے اس کو نہیں روک رہے، اس کے ساتھ خیر خواہی، صرف اس کے ساتھ خیر خواہی نہیں ہے، باقی انسانوں کے لیے بھی خیر خواہی ہے، کیونکہ جراثیم لگ جاتے ہیں، جو اس کو دیکھے گا وہ کہے گا چل یار ایک سوٹا لگا ہی دے۔ اکثر یہ ملوث پتہ کون لوگ ہوتے ہیں، یہ آہستہ آہستہ ایسے ہی ہوتے ہیں، جب ایک دوسرے بیٹھتے ہیں تو پھر وہ شوق میں آ کر وہ پیتے ہیں، پھر وہ بڑھ جاتی ہے آہستہ آہستہ طلب بڑھتی رہتی ہے، بالکل، اور اسی طرح انسان بھی پھنستے جاتے ہیں۔ تو اس لیے کیا ہے، جو انسان بھی دیکھتا ہے نا وہ خود بھی ملوث ہے تو دوسروں کو تو نا پہلے خود بھی کرے کوشش چھوڑنے کی، لیکن اگر خود نہیں چھوڑ رہا تو جو دوسرے ہیں نیو لگ رہے ہیں ان کو تو کم از کم بچائے، اور اسی طرح الٹے مشورے کسی کو نہ دے۔ یہاں پر جو عشق مشوقی کے چکر میں پھنس جاتے ہیں نا اور وہ عشق میں ناکام ہو جاتے ہیں، پھر وہ پریشان ہو جاتے ہیں، ان کو پریشانی لے ڈوبتی ہے، تو ان کو پھر دوست مشورہ دیتے ہیں کہ 2-4 سوٹے لگاؤ، 2-4 گھونٹ لگاؤ، آپ کا جو غم ہے، یہ جو درد ہے، یہ ہلکا ہو جائے گا۔ پہلے ایک درد میں مبتلا ہوتے ہیں لوگ، ان کو دوہرے مطلب ڈبل درد کے اندر مبتلا کر دیتے ہیں۔ پہلے عشق مشوقی کی آگ میں جل رہے تھے، اب انسان ان کو کیا کرتے ہیں، نشے کی آگ میں لگا دیتے ہیں، نشے کی آگ میں دھکیل دیتے ہیں۔ تو اس لیے جو نوجوان عشق کے بیماری کے اندر مبتلا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اندر ہی اندر اپنا خراب نہ کرے۔ انسان کی جو اندرونی صحت ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے، بیرونی صحت بھی متاثر ہوتی ہے، اور اگر کوئی نشے کے اندر چلا جاتا ہے تو وہ تو بالکل ہاتھ ہی دھو بیٹھتا ہے ہیلتھ اور ویلتھ دونوں سے۔ یہی وجہ ہے جو نشئی ہوتے ہیں وہ بادشاہ کیوں نہیں، وہ ایک دن بھیکاری بن جاتے ہیں نشئی،
جی. اور نشئیوں کے پاس بڑی جو مین وجہ ہے، جو نفرت کرنے کی مین وجہ ہے، وہ یہ ہے کہ نشئی کے اندر حیا نہیں ہوتی. جی. نشئی کے اندر غیرت نہیں رہتی. اس لیے جو چاہتا ہے کہ میرے اندر غیرت باقی رہے، میرے اندر حیا والی چیز باقی رہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ نشے کو چھوڑ دے. دو چیزیں ایک انسان کے اندر نہیں رہ سکتی، نشہ اور حیا. جی بہت شکریہ حضرت، آپ نے بہت پیارے انداز میں ہمیں سمجھایا ہے، اور بھائیوں کو میں